खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों, लैंड स्लाइडिंग और सैलाबी रेलों से तबाही। स्वाबी में क्लाउड बर्स्ट से 15 अफराद रेले में बह गए। बादल फटने का वाकया स्वाबी के इलाके दारवड़ी में पेश आया। सैलाबी रेला गाड़ियां भी बहा ले गया। पानी घरों में दाखिल। शहरी जाने बचाने के लिए घरों की छतों पर चढ़ गए। 70 से ज्यादा महसूर अफराद को इमदादी टीमों ने रेस्क्यू किया। लैंड स्लाइडिंग की वजह से कई रास्ते भी बंद। बारिश से एबटाबाद के नदी नाले भी बिफर गए। पानी गली महल्लों, घरों और दुकानों में खड़ा हो गया। पेशावर, मर्दान, डियाई खान में मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। गलियात के मुख्तलिफ मकामात पर लैंड स्लाइडिंग। उजड़े ख्वाब, हर तरफ बर्बादी और तबाही की दास्तानें। बुनेर में क्लाउड बर्स्ट सब कुछ मलिया मेट कर गया। घर, होटल, राब्ता पुल और सड़कें सब तबाह। सैलाब के बाइस 20 अरब रुपए का नुकसान हो चुका। बुनेर में शहादतों की तादाद 213 हो गई। स्वात, बाजोड़, तूरगर, मानसेरा, शांगला और बडग्राम भी शदीद मुतासर। वफाकी काबीना का 1 माह की तनख्वाह सैलाब ज़दगान को देने का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सैलाब मुतासरीन की मदद और बहाली पर जायजा इजलास। वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग में बताया गया कि अब तक मुतासरीन के लिए 456 रिलीफ कैंप्स कायम किए जा चुके। 400 रेस्क्यू ऑपरेशन भी किए गए। वज़ीर आज़म ने कहा, ज़्यादा मुतासरा इलाकों में तरजीही बुनियादों पर इमदादी ट्रकों के काफिलों को भेजा जाए। मुतल्लिका वज़रा खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान खुद जाएं। मरी, चकवाल, रावलपिंडी और इस्लामाबाद में तेज बारिश। नदी नालों में तुगयानी। नशेबी इलाके से रियाब आ गए। स्वां दरिया और कोरंगी नाले की सतह बुलंद होने का खतरा। इंतजामिया हाई अलर्ट। लाहौर में भी बादल बरस पड़े। मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश। नशेबी इलाके पानी पानी हो गए। महकमा मौसमियात ने मजीद बारिश की पेशगोई कर दी। पंजाब में मुमकिना क्लाउड बर्स्ट और तूफानी बारिशों की पेशगोई। वज़ीर आला मरियम नवाज की हंगामी सूरत हाल के पेश नज़र मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। CNW को बारिशों से मुतासरा रोड्स की फौरी बहाली का हुक्म दे दिया। वादिया नीलम में गाड़ी खाई में जा गिरी। खातून समेत 5 अफराद, जाम बहक बच्चे जख्मी। हादसे का शिकार गाड़ी केल से ताव बढ़ जा रही थी। रावलाकोट में एक गाड़ी बरसाती नाले में बह गई। गाड़ी में सवार यूनिवर्सिटी ऑफ ऊंच की खातून लेक्चरार जाम बहक हो गई। आज़ाद कश्मीर के ज़िला बाग में मुसलसल बारिशें। नाला महल और मालवानी में शदीद तुग़यानी। इमरजेंसी नाफिज। लैंड स्लाइडिंग के बायस सनी रोड बंद कर दिया गया। बाईपास के करीब दुकानें खाली करा ली गईं। मुतादिद इलाकों में बिजली और इंटरनेट सर्विस मुअत्तल। शहरियों को मोहतात रहने की हिदायत। गैर ज़रूरी घरों से ना निकलने की हिदायत। मसाजिद से ऐलानात। रावलाकोट के नदी नालों में भी तुग़यानी। मुल्क में बारिशों के मजीद 2 बड़े स्पेल आने को तैयार। चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर कहते हैं, ग्लेशियर्स के पिघलने और क्लाउड बर्स्ट से ज्यादा नुकसान हो सकता है। मौसमियाती तब्दीली की वजह से ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं। ग्लेशियर्स पिघलने से गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर को ज्यादा खतरा है। सितंबर के आखिर तक सूरत हाल मामूल पर आएगी। खैबर पख्तूनख्वा में शदीद बारिशों से तबाही। पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन। बुनेर, स्वात, शांगला और बाजौड़ में फ्लड रिलीफ ऑपरेशन का चौथा रोज। आर्मी हेलीकॉप्टर्स के जरिए सैलाब मुतासरीन को राशन और दीगर सामान की फराहमी। सैलाबज़दा इलाकों से लोगों की महफूज मकामात पर मुंतकली। पाक फौज गिलगित बल्तिस्तान के सैलाब मुतासरा अजला में भी इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। आर्मी इंजीनियर कोर और FWO का लैंड स्लाइडिंग की वजह से बंद सड़कों को खोलने का काम जारी। चराय पराक्रम को डायवर्जन बनाकर ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। बाजौड़ और दीर को मिलाने वाले जार पुल की बहाली के काम के आगाज पर मकामी अफराद का खुशी का इजहार। बलूचिस्तान का प्रोफेसर भी दहशत गर्दों के लिए सहूलतकारी में मुलविस निकला। क्वेटा से मुल्क दुश्मनों के प्रोजेक्ट हीरोफ 2 का मास्टरमाइंड पकड़ा गया। कलदम मजीद ब्रिगेड के लिए खुदकुश बमबार तैयार करने वाला प्रोफेसर 4 दहशतगर्दों समेत गिरफ्तार प्रोफेसर उस्मान काजी का यौम आज़ादी पर दहशतगर्दी के मंसूबे का इंकशाफ। कहा, क्वेटा रेलवे स्टेशन पर
خودکش حملے کے لیے سہولت کاری کی۔ لاپتہ افراد کا ہتھیار ریاست کے خلاف سازش کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ منظم انداز میں پاکستان کو توڑنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا فورسز کو خراج تحسین، کہا گرفتار پروفیسر کہاں سے محروم ہے، بیانیہ چلایا جاتا ہے بلوچستان کے لوگ محروم ہیں۔ پیٹائی دور میں دوست ممالک سے تعلقات خراب کیے گئے، سڑکیں بنانے سے ترقی نہیں ہوتی تو کیا گالیاں دینے سے ہوتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا جاپان کے شہر یوکوہاما میں اوورسیز کمیونٹی سے خطاب، کہا آج پاکستان میں لوڈ شیڈنگ نہیں، سڑکیں دوبارہ بننا شروع ہو گئی ہیں، پنجاب ترقی میں بہت جلد جاپان کی سطح پر آ جائے گا۔ مریم نواز کا یوکوہاما کی تاریخی سرخ پتھروں کی عمارت کا دورہ، یوکوہاما ریڈ برک ویئر ہاؤس کے مختلف حصے دیکھے، بچوں کو ہنرمندی سکھانے کے مرکز کا دورہ بھی کیا۔ مریم نواز کی یوکوہاما کے میئر سے بھی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ کا کابینہ ارکان کے ہمراہ جاپان کا سرکاری دورہ، اخراجات کا تخمینہ 10 کروڑ لگایا گیا، تخمینے کے باوجود 16 کروڑ کے فنڈز ایڈوانس منظور کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ اور کابینہ کا لگژری ہوٹلز میں قیام، ٹرانسپورٹ مہیا کرنے کے لیے لگژری گاڑیاں، تحائف میں قالین، کشمیری شالز اور ڈیکوریٹوز شامل۔ وزیر داخلہ محسن نقوی لاہور میں نادرا سینٹر کوٹ عبد المالک پہنچ گئے، شناختی کارڈ بنوانے کے عمل کا جائزہ لیا، سسٹم ڈاؤن، انٹرنیٹ بند اور مسائل ہی مسائل، شہریوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ محسن نقوی پاسپورٹ آفس شاہدرہ بھی گئے، وزیر داخلہ نے پاسپورٹ بنوانے کے عمل کے بارے میں پوچھا، فائلیں اور کاغذات دیکھ کر برہمی کا اظہار کیا، کہا شہری کسی بھی سینٹر سے پاسپورٹ بنوا سکتے ہیں، تمام ریکارڈ فوری آن لائن کرنے کا حکم۔ 26ویں آئینی ترمیم ہضم کر رہے ہیں، 27ویں کی ضرورت نہیں، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا موقف۔ پاکستان ہائی کمیشن لندن میں ون ونڈو پاسپورٹ پروسیسنگ کا آغاز، وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے افتتاح کیا۔ اسحاق ڈار کی وزیر داخلہ محسن نقوی کو مبارکباد، کہا 40 منٹ کا کام 10 منٹ میں انجام پائے گا، ملک کی معیشت میں بہتری آ رہی ہے، بھارت کے ساتھ ہماری طرف سے امن رہے گا، بھارت نے میلی آنکھ سے دیکھا تو کرارا جواب ملے گا۔ پاکستان اور بھارت میں جنگ بندی ختم بھی ہو سکتی ہے، امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے خدشے کا اظہار کر دیا۔ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ پاک بھارت جنگ بندی پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہے، سیز فائر برقرار رکھنا آسان نہیں، یہ ہمیشہ پیچیدہ اور چیلنجنگ ہوتا ہے۔ امریکہ کا بھارت سے روسی تیل کی خریداری فوری روکنے کا مطالبہ، وائٹ ہاؤس کے تجارتی مشیر پیٹر ناوارو نے خبردار کر دیا، بھارت روسی تیل خرید کر ماسکو کو جنگ کے لیے ڈالر دے رہا ہے، بھارت روس سے خام تیل کی خریداری بند کرے، اگر یہی رویہ جاری رہا تو امریکی کمپنیوں کے لیے بھارت کو جدید عسکری صلاحیت فراہم کرنا مشکل ہو جائے گا۔ بھارت روس اور چین سے تعلقات بڑھا رہا ہے۔ پاکستان اور ایران کے درمیان زرعی تعاون نئے دور میں داخل، دونوں ممالک کے درمیان تاریخی تجارتی معاہدے طے پا گئے۔ وفاقی وزیر برائے قومی غذائی تحفظ اور تحقیق رانا تنویر حسین کا دورہ تہران، غذائی تحفظ اور زرعی تعاون سے متعلق اعلیٰ سطحی وزارتی اجلاس میں پاکستانی وفد کی قیادت کی، پاکستان کے لائیو اسٹاک اور گوشت کے شعبے کو بھی ترجیح دی۔ رانا تنویر حسین نے کہا، پاکستان کے لیے ایک مستحکم اور مسلسل برآمدی منڈی کھل گئی ہے، پاکستانی آم کی برآمدات ایران کو نمایاں طور پر بڑھ جائے گی۔ نون لیگ نے رانا ثناء اللہ کو پنجاب اسمبلی سے سینٹ کی جنرل نشست پر ٹکٹ جاری کر دیا۔ پی ٹی آئی کے اعجاز چودھری کی نااہلی سے خالد نشست پر انتخاب 9 ستمبر کو ہوگا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی سے قومی ہاکی ٹیم کے کپتان عماد شکیل بٹ کی ملاقات، ہاکی کے کھلاڑیوں کی ویلفیئر اور ری ہیب کے ایشوز پر تبادلہ خیال۔ عماد بٹ نے ہاکی کی بحالی اور پرو ہاکی لیگ میں شرکت سے آگاہ کیا۔ کپتان عماد شکیل بٹ نے محسن نقوی کو نشان امتیاز ملنے پر مبارکباد دی۔ محسن نقوی کا ہاکی ٹیم کے لیے 10 لاکھ روپے فیکس انعام کا اعلان۔
غزہ میں اسرائیل کی وحشیانہ بمباری، امداد کے منتظر مزید 57 فلسطینی شہید، بھوک اور غذائی قلت سے مزید 11 فلسطینی دم توڑ گئے، بھوک سے مرنے والوں کی تعداد 258 ہو گئی، غزہ میں شہادتیں 62,000 تک پہنچ گئیں۔ اقوام متحدہ کے مطابق غزہ میں 5 لاکھ افراد قحط کا شکار ہیں۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے اسرائیل میں ملک گیر ہڑتال، تل ابیب سمیت مختلف شہروں میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے، اسرائیلی فوجی ہیڈ کوارٹرز کے باہر احتجاج، مظاہرین نے آگ لگا کر سڑکیں بلاک کر دیں۔ واشنگٹن میں خالستان ریفرنڈم کا انعقاد، سکھوں کی بھرپور شرکت، ہزاروں سکھوں نے اپنی الگ ریاست کے حق میں ووٹ کاسٹ کیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق خالستان ریفرنڈم کا انعقاد واشنگٹن ڈی سی کے نیشنل پارک میں ہوا۔ سکھ کمیونٹی کے لوگوں نے بھارتی پرچم پھاڑ دیا، کہا خالستان لے کر رہیں گے، بھارت سے آزادی چاہتے ہیں۔ پاکستان کو شعیب عرفان نے امریکی اسکواش ٹورنامنٹ اپنے نام کر لیا، فائنل میں ملیشین کھلاڑی کو شکست دی، نیتھن کیوک کے خلاف شعیب عرفان نے 40 منٹ میں 3-1 سے فتح حاصل کی۔